कंप्यूटर भी दिखाया करो ना जरा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज तकरीबन 20 दिन से कुछ अहबाब के मुसलसल फ़ोन वगैरह आ रहे हैं, ख़ास करके आसाम के बराक बेली के इलाक़े से, कि सदक़े फ़ित्र की मिक़दार क्या होगी। आम तौर पर जो बराक बेली में सदक़े फ़ित्र अदा किया जाता है, उधर जो ऐलान होता है वो ये कि 1633 ग्राम यानी 1 किलो 633 ग्राम, और कुछ लोगों ने 1 किलो 700 या 1 किलो 800 के आसपास भी बताया है। इस सिलसिले में जो जमात रज़ाए मुस्तफ़ा करीमगंज बराक बेली की शाख है, उन लोगों ने वही ऐलान किया जो फतवा रज़विया में आला हज़रत अलैहि रहमान ने तहरीर फरमाया, और हमारे उलमाए अहले सुन्नत की सराहत है कि तकरीबन 2 किलो 47 ग्राम गेहूँ सदक़े फ़ित्र में अदा किया जाएगा। लेकिन उसके जवाब में कुछ लोगों ने वावेला मचाना शुरू किया और फिर उन लोगों ने वही 1633 ग्राम की रिपीट करनी शुरू कर दी। इस सिलसिले में इख्तिसार के साथ मैं सिर्फ दलील की तरफ इशारा करूंगा, वरना फिर वीडियो क्लिप लंबा हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारे नाज़रीन देखना भी नहीं चाहेंगे। असल में सदक़े फ़ित्र की जो मिक़दार का आला है वो सा है कि 1 सा जौ या 1 सा खजूर या किशमिश या आधा सा गेहूं ही अदा करना है। तो जो 1 सा या आधा सा का जो हुक्म है, उसके अदा करने का हुक्म है, ये वजन करके नहीं बल्कि माप करके। मापने का मतलब ये कि वो 1 सा एक बर्तन है, उस बर्तन में जितना गेहूं आए, जितना जौ आए, या फिर जितने खजूरें आए, जितने किशमिश आए, उसी हिसाब से अदा करना है ना। ये माप करके, तोल करके या वजन करके नहीं। तो इसका मतलब ये हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक पैमाना बताया, वो एक बर्तन है, उस बर्तन में जितने खजूरें आ जाए, जितने किशमिश आ जाए, या जितना जौ आ जाए, उतना अदा करना है। और आधा सा गेहूं यानी आधे से आधा सा उसमें गेहूं डाला जाए, आधा सा गेहूं और निकाल करके अदा किया जाए, वजन का एतबार नहीं। लेकिन चूंकि आजकल ना तो वो वजन है, ना वो आला है, ना वो सा है, तो जब वो सा इस जमाने में मौजूद ही नहीं, तो फिर आजकल के ज़माने के हिसाब से हमें उसकी तकदीर या उसका अंदाज़ा वज़न से करना होगा, ताकि हमारे मुसलमान भाइयों के लिए आसानी हो। अल्लामा अलाउद्दीन हस्कफ़ी ने रद्दुल मुहतार में जो सा का वज़न बताया है, उन्होंने फरमाया वो हुआ ऐ साउल मोतबर मा यसौ अल्फम व अर्बईन दिरहम मिन माशिन औ अदस। इसके तहत अल्लामा इब्ने आबिदीन शामी ने रद्दुल मुहतार जिल्द नंबर 3 किताबुल ज़कात बाबो सदक़तुल फ़ित्र और सफ़ा नंबर 321 जिल्द नंबर 3 में पूरी तफसीली बहस की है। हमारे जो अहले इल्म हजरात हैं, वो अगर चाहें तो इस पर तहक़ीक़ करें और इसे तफसील के साथ मुताला करने की कोशिश फरमाएं, तो फिर वो वाज़ह हो जाएगा। तो गर्ज के साम में जितना आए, हमें उस हिसाब से अदा करना है। इसमें माश और अदस का लफ्ज है, उसकी वजह ये बताई है इन्होंने कि असल में जो मसूर दाल है, ये आम तौर पर बराबर होते हैं, और इसका वजन तकरीबन ये हम वजन होते हैं, एक ही वजन का होता है, बरखिलाफ गेहूं वगैरह के कि किसी की क्वालिटी अच्छी होती है, कोई हल्का होता है, कोई वजनी होता है। तो फिर सा का एतबार माश या अदस
یعنی مسور دال کے ذریعے سے کیا جائے. لیکن علامہ ابن عابدین شامی نے اور اسی رد المحتار میں صدر الشریعہ کے شرح وقایہ کے حوالے سے یہ بیان فرمایا کہ سا کا اعتبار کس چیز سے کیا جائے، تو وہ فرماتے ہیں کہ اگر ماش یا مسور دال سے سا بنایا جائے تو وہ چھوٹا ہو جائے گا اور اس میں 8 رطل گیہوں نہیں آ پائے گا، کیونکہ یہ عدس یعنی ماش دال یا مسور دال یہ وزنی ہوتا ہے گیہوں کے حساب سے. تو اگر ہم ایک برتن میں وہ مسور دال ڈالیں اور اسے وزن کریں اور اسی برتن میں اگر ہم گیہوں ڈالیں اسے وزن کریں تو دونوں کا وزن برابر نہیں ہوگا، بلکہ گیہوں چونکہ ہلکے ہوتے ہیں اس سے گیہوں وزن کے حساب سے کم ہوگا، اور یہ جو مسور دال ہے یہ وزن کے حساب سے زیادہ ہے. اس لیے وزن کے حساب سے اگر ہم دیکھیں تو مسور دال اس برتن میں زیادہ آئیں گے اور اس میں جو گیہوں ہے وہ کم آئیں گے وزن کے حساب سے. اسی لیے انہوں نے فرمایا کہ بہتر یہ ہے کہ سا اگر کا وزن کیا جائے تو اچھے عمدہ قسم کے گیہوں سے. یہ علامہ ابن عابدین شامی نے صدر الشریعہ کے شرح وقایہ کے حوالے سے بیان کیا. لیکن علامہ شامی فرماتے ہیں کہ اگر ہمیں یہ تفصیل ہم پیش نظر رکھیں تو جو جو ہے جو یہ گیہوں سے اور ہلکا ہوتا ہے. تو اب اگر ہم وزن کے حساب سے دیکھیں، وزن یعنی اسی برتن میں اگر ہم جو رکھتے ہیں تو یہ وزن کے حساب سے کم ہوگا، گیہوں رکھیں تو وزن کے حساب سے کچھ زیادہ ہوگا، یعنی گیہوں وزن کے حساب سے کچھ زیادہ ہوگا، یعنی اسی برتن میں ایک برتن میں وزن کے حساب سے. اور جو دال ہے ماش ہو یا مسور دال ہو یہ وزن کے حساب سے اس میں زیادہ آئیں گے. تو علامہ ابن عابدین شامی فرماتے ہیں کہ باب عبادات میں احتیاط واجب ہے. تو آج چونکہ ہم وزن کے حساب سے کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایک سائے برتن میں جو گیہوں کا وزن ہوگا اسے اگر بھر دیں تو اس کا وزن زیادہ ہوگا، جو کا وزن وہ کم ہوگا. اس لیے علامہ ابن عابدین شامی فرماتے ہیں کہ جو کے سا کا اعتبار کرنا یہ زیادہ بہتر ہے، اس میں احتیاط ہے کیونکہ باب عبادات میں احتیاط پر عمل کرنا واجب ہے. تو اب اگر ایک سا جو آئے اس کا جتنا وزن ہوگا گیہوں کا وزن اس سے زیادہ ہوگا. اعلیٰ حضرت علیہ رحمٰن نے جو کو وزن کیا، اسے ایک برتن میں رکھا، برتن میں رکھنے کے بعد جو عمدہ اور اعلیٰ کوالٹی کی جو گیہوں ہے اسے اس میں رکھا تو اس کا وزن تقریباً 2 کلو 47 گرام ہوا، کئی مرتبہ وزن کرنے کے بعد بھی. اس لیے اعلیٰ حضرت علیہ رحمٰن نے فرمایا کہ آدھے سا کا وزن 2 کلو 47 گرام ہے. تو جس سے چاہیے تحقیق چاہیے وہ علامہ ابن عابدین شامی کی اس عبارت کو غور سے پڑھیں جو انہوں نے مبسوط سرخسی کے حوالے سے بیان کیا کہ من ان الاخذ بالاحتیاط فی باب العبادات واجب، کہ باب عبادات میں احتیاط پر عمل کرنا واجب ہے. مزید آگے فرماتے ہیں کہ اگر 8 رطل دال کا یعنی اگر کوئی سا بنایا جائے کس سے جو کے حساب سے تو اس میں 8 رطل دال بھی آ جائے گی، اس میں 8 رطل گیہوں بھی آ جائیں گے. لیکن اگر عدس یعنی مسور دال سے ہم کوئی سا بنائیں تو اس میں 8 رطل دال تو آ جائے گی، ماش آ جائے گی، ہے نا، مسور دال آ جائے گی، لیکن اس میں 8 رطل گیہوں نہیں آئے گا، 8 رطل جو نہیں آئے گا. لیکن اگر جو سے سا بنایا جائے تو پھر ایسی صورت میں یہ جتنا وزن یعنی جتنا وزن کے حساب سے جو آئے گا اتنا وزن اس میں گیہوں بھی آ جائے گا، بلکہ زیادہ آ جائے گا، دال اس میں اور زیادہ آ جائے گی. اور ایک ضروری بات جو بتانا مناسب سمجھتا ہوں کہ کچھ علاقوں میں لوگ اعلان کرتے ہیں 1633 گرام آٹا. تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ آٹا کی روایت تو ہے نہیں، کہیں بھی نہیں ہے، کسی بھی کتاب میں نہیں ہے، بلکہ گیہوں کا ذکر ہے. اس لیے
آٹا کا اعلان نہ کر کے 16 سے 33 گرام گیہوں کا اعلان کریں اور اس کی قیمت بتائیں. لوگ اگر بتا رہے ہیں تو اس کی قیمت بتانی پڑے گی اگر اتنا وزن ہو تب. لیکن چونکہ اتنا وزن تحقیق کے حساب سے ہے نہیں بلکہ 2 کلو 47 گرام، تو 2 کلو 47 گرام گیہوں کے وزن کی قیمت بتائیں، آٹا کی قیمت نہیں. کیونکہ گیہوں اور اس کے آٹا کی قیمت میں تفاوت ہوتا ہے، فرق ہوتا ہے. اس لیے جو شریعت نے بیان کیا ہے، جو کتابوں میں مذکور ہے، وہ آٹا کا لفظ نہیں بلکہ گیہوں کا لفظ. اللہ عز و جل ہم سب کو باب عبادات میں احتیاط پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور علماء کرام نے جو تحقیقیں فرمائی ہے ان تحقیقوں پر بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.